सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम। एक लगारी सब पे भारी में खुश आमदीद। मैं हूँ महविश तबस्सुम और प्रोग्राम में हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद हैं बोल न्यूज़ के एडिटर इन चीफ नज़ीर लगारी साहब। अस्सलामुअलैकुम लगारी साहब। जी वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। नाज़रीन, वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से बार बार कौम के नाम पैगाम दिया गया कि वो टैक्स एमनेस्टी स्कीम से फ़ायदा उठा लें और 30 जून तक अपने असासे डिक्लेयर कर दें, और अब इस डेट में मज़ीद तौसी भी कर दी गई है। लेकिन बहुत सारे लोगों के जहनों में ये सवालात उठते हैं कि आखिर टैक्स एमनेस्टी स्कीम का मकसद क्या है? मशरत को दस्तावेजी शक्ल देना या फिर पैसा जमा करना? साथ साथ एक नामवर एंकर FBR में होने वाली इस्लाहात के हवाले से भी सवालात उठा रहे हैं कि आखिर हुकूमत का लाएमल क्या होगा, किस तरह आसान तरीके से ऐसे डिक्लेरेशन का जो अमल है इसको सादा बनाया जाएगा। इस हवाले से वज़ीर आज़म इमरान खान क्या कहते हैं, उनका क्या मौक़िफ़ है, वो आपको सुनवाते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान की खुसूसी गुफ्तगू आपने सुनी। लगारी साहब, क्या पाकिस्तान में टैक्सेशन के निज़ाम की जो पेचीदगियाँ हैं वो टैक्स कलेक्शन में कमी का बायस होती हैं? बिल्कुल, एब्सोल्युटली ऐसा ही है। हमारे यहाँ जो टैक्स कलेक्शन सिस्टम है और जो तरीक़ाकार है और उसकी जो पेचीदगियाँ हैं वो इतनी गंभीर हैं, इतनी ख़तरनाक हैं कि उससे आपके पास पैसा जमा नहीं हो पाता है। इसलिए कि आप फॉर्म सिंपली देख लें आप फॉर्म के जब आप रिटर्न फाइल करते हैं तो किस तरह के पेचीदा मसाइल से आपको गुजरना पड़ता है। इसी तरह से मुख्तलिफ ड्यूटीज़ के जो फॉर्म हैं उनको देख लें। भाई आप एक सिंपल कोई चीज़ करें और कहें कि जनाब ये टैक्स की मद में है और सिंपली आप लोगों से लें। और फाइलर क्या होता है? अब भी हम कहते हैं जी इतने लोग फाइलर हैं और इतने हमारे टैक्स दहंदगान हैं। फाइलर तो वो होते हैं जो खर्च करने के बाद जो टैक्स की मद में रकूम दोबारा वो पे कर चुके होते हैं, वो रिटर्न में आपको FBR ने वापस करनी होती है, इसलिए कि वो आपसे इनकम टैक्स ले चुका होता है। जब वो आपसे टैक्स ले चुका होता है तो रिटर्न में उसने, जब आप रिटर्न फाइल करते हैं और बताते हैं कि जनाब मैंने बिजली के बिल में ये दिया, मैंने जो है गैस के बिल में ये दिया, मैंने जो है वो पेट्रोल की मद में ये दिया, ये रोज़ाना लेकर जितने भी आप टैक्सेस की मद में दे रहे हैं वो सारा टैक्स एक साथ जमा करके साल के आखिर में जाकर हुकूमत के पास जमा कराएं कि जनाब मैं टैक्स दहंदा हूँ और मैंने इसके बावजूद ये टैक्स अदा किया है, अब इसमें से ये पैसे मुझे वापस करें। तो FBR वापस करने का पाबंद है। हमारे यहाँ ये शऊर नहीं है, इस तरह का हमारे यहाँ कॉन्शियसनेस नहीं है। अगर ऐसी हो तो फिर जो पैसे जमा होते हैं ये भी ना हो इनके पास। ये तो वैसे ही सिस्टम पेचीदा है, सब कुछ खा जाते हैं और इनका वो नहीं होता है तरीक़ेकार कि भाई आप लोगों से जो पैसे ले रहे हैं, जो दोबारा टैक्स की मद में ले रहे हैं, उनको आप किस खाते में रख रहे हैं, इनके खातों का भी पता नहीं चलता है। बिल्कुल। अच्छा लगारी साहब, टैक्सों की वसूली में करप्शन के किस हद तक इम्कानात होते हैं? सारा होता है। मतलब ये कि करप्शन के बगैर तो कोई सिस्टम चल नहीं रहा होता है। FBR में ज़्यादा होता है, इसलिए कि यहाँ पर अगर ये टैक्स जहाँ मुख्तलिफ इलाकों के अंदर अगर टैक्स ऑफिसर्स हैं, इनकम टैक्स ऑफिसर्स हैं या मुख्तलिफ टैक्सेस कस्टम्स की मद में टैक्स लिया जाता है, इन सब का अलग अलग अगर वो एरिया के हिसाब से कर लें कि भाई आपने ये डेली कितना बिज़नेस होता है, तारिक रोड में कितना बिज़नेस होता है, आपका सदर के इलाके में कितना बिज़नेस होता है, हैदरी के इलाके में कितना बिज़नेस होता है, इस बिज़नेस के अंदर टैक्स चोरी की मद में जो चीज़ चोरी हो जाती है वो जो बाकी टैक्स की मद में बचता है वो तो इतना कम होता है कि ख़जाने में तो कुछ भी नहीं जा पाता, पीछे सारा कुछ जो है वो उसकी चोरी हो जाती है। असल में ट्रांसपेरेंट ना होने की वजह से ये मसाइल हैं। अच्छा, तो लगारी साहब, क्या डायरेक्ट टैक्सेशन से टैक्सों की जो रकम है उसमें इजाफा होगा? मेरे ख्याल में जब आप डायरेक्ट टैक्स ले रहे होते हैं तो आप इनडायरेक्ट टैक्स नहीं ले रहे होते हैं। दुनिया भर में एक जदीद सिस्टम है कि आप अब अगर आप 23, 24, 25, 30, 35 मद में आप टैक्सेशन ले रहे हैं लोगों को, अब अगर ये टैक्स आप डायरेक्ट ले रहे होते हैं तो लोग फिर हिसाब करते हैं कि जनाब आप इतने पैसे टैक्स की मद से हमसे ले चुके हैं। एक आम आदमी भी उस वक्त टैक्स दे रहा होता है जब आप बिजली के बिल पर लेते हैं, जब आप गैस के बिल पर देते हैं, जब आप मिट्टी के तेल पर लेते हैं, जब आप पेट्रोल पर लेते हैं, तो हर आम आदमी वो कर रहा होता है। GST की सूरत में ज़ाहिर है सारी चीज़ कंज्यूमर के पास। आपने 5 गज कपड़ा लिया, उस 5 गज के कपड़े की कीमत 500 रुपये भी नहीं, अगर उसमें से 15% आपने GST फर्ज करते हैं, सब कुछ फ़र्ज है, 15% अब GST हुआ है तो 75 रुपये तो सीधे टैक्स की मद में एक 5 गज के कपड़े में हैं।
اب آپ اندازہ لگائیں کتنے لاکھوں گز روزانہ کپڑا استعمال ہوتا ہے اور اس کے اندر کتنا جی ایس ٹی کے مضمن جاتا ہے، اور جو ٹیکس پیئر ہے وہ پے کر رہا ہے اور اس کو یہ نہیں بتایا جاتا ہے کہ تم ٹیکس پے کر رہے ہو بھائی، آپ نے جی ایس ٹی کے مضمن ٹیکس پے کیا ہے، وہ پھر بھی چور کہلاتا ہے کہ ٹیکس پے نہیں کرتا ہے وہ. تو یہ عجیب و غریب صورتحال ہے. صحیح. لغاری صاحب، نادرا اور ایف بی آر کی جانب سے گیا تھا کہ اب ٹیکس نادہندگان اور نان فائلرز کے گرد گھیرا تنگ ہونے جا رہا ہے اور اس کے لیے کوئی پورٹل بھی بنایا گیا تھا، لیکن ایف بی آر کا اور نادرا کا جو یہ پورٹل ہے اس سے متعلق ایک اینکر کچھ انکشافات کر رہے ہیں. وہ کیا انکشافات ہیں وہ آپ کو سنواتے ہیں. مطلب یہ پورٹل بھی اتنا کوئی آسان نہیں ہے. لغاری صاحب، کیا ٹیکسیشن کے نظام میں ٹرانسپیرنسی ایف بی آر کا ہدف ہو سکتا ہے؟ ہونا چاہیے. اس کے بغیر آپ کے پاس چارہ کار نہیں ہے. آپ جو بھی ٹیکنالوجی لائیں، اور وہ کہہ رہے تھے وزیر اعظم کہ ہم ٹیکس پیئرس کے درمیان اور ایف بی آر کے درمیان سے کوئی اور چیز نکال دیں گے اور یہ جو ہے بالکل براہ راست ہو جائے گا. اسی طرح سے آپ جو بھی ٹیکنالوجی لائیں، آپ یہ پورٹل کی صورت میں بھی اگر کوئی ٹیکنالوجی لیں، کوئی بھی ٹیکنالوجی اس وقت تک کارآمد نہیں ہو سکتی جب تک وہ یوزر فرینڈلی نہ ہو. اچھا. ہمارا یہ موبائل فون ہم استعمال کرتے ہیں، اگر یہ یوزر فرینڈلی نہیں ہے تو پھر ہمارے کسی کام کا نہیں ہے. اگر ہم لیپ ٹاپ استعمال کرتے ہیں، اگر ہم کمپیوٹر استعمال کرتے ہیں، اگر ہم ایسی کوئی بھی چیز استعمال کرتے ہیں، جس بھی ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہیں، اگر وہ مبہم ہے، اگر وہ پیچیدہ ہے، اگر وہ سمجھ میں نہ آنے والی ہے تو ہمارے کسی کام کے نہیں. ہم اپنے دفتر میں پورٹل استعمال کرتے ہیں، اگر ہمارا پورٹل ہمارے کام کا نہیں ہوگا تو وہ ہمیں اب وہ مددگار نہیں ہوگا تو ہم کچھ نہیں کر سکیں گے. یہ اگر آپ ٹیکس پیئرس کے لیے چاہ رہے ہیں یا یہ کہ ایکسس کرنے کے لیے اگر آپ چاہ رہے ہیں کہ پورٹل کے ذریعے ہم یہ چیزیں جانیں تو آپ کو یوزر فرینڈلی ٹیکنالوجی تو لانی پڑے گی نا. اگر نہیں لائیں گے تو پھر وہ کام نہیں ہو سکے گا. اچھا لغاری صاحب، جب ایک پیرالل معیشت ملک میں موجود ہوتی ہے تو ایسے میں ایک صاف اور شفاف معیشت کیسے فروغ پا سکتی ہے؟ یہی سب سے بڑا سوال ہے. پاکستان کی سوسائٹی کا سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ گزشتہ روز یعنی کل کے دن، کل جو ہے وہ 28 تاریخ تھی، 28 تاریخ کو یہاں ایک ہوٹل میں ایک پروگرام میں گورنر سندھ بتا رہے تھے کہ ڈرگ مافیا حکومت سے زیادہ طاقتور ہے. وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ڈرگ مافیا کے وسائل حکومت کے وسائل سے زیادہ ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت کے پاس تو ایک ٹیکسیشن کی اکنامی موجود ہے، تو ان کی اکنامی کون سی ہے؟ وہ کون سے ذرائع سے اپنے آپ کو اتنا طاقتور بنائے ہوئے ہیں؟ وہ حکومت سے زیادہ پاورفل ہوئے ہیں. اگر ڈرگ مافیا حکومت سے زیادہ پاورفل ہے اور اپنا زیادہ وہ طاقت کا استعمال کرتی ہے اور اپنا زیادہ پھیلاؤ کرتی ہے، تو اس کا مطلب ہے ایک اکنامی ایسی پروان چڑھ رہی ہے نا جو ریگولر اکنامی سے زیادہ طاقتور ہے. اور اگر وہ اکنامی زیادہ طاقتور نہ ہوتی تو آپ کے نیٹ میں ہوتی. تو یہ نیٹ میں تو نہیں ہے. جو چوری کا پیسہ ہے، جو کرپشن کا پیسہ ہے، جو ٹیکس چوری کا پیسہ ہے، جو آپ کا منشیات سے حاصل ہونے والا پیسہ ہے، جو آپ کے اسلحے کے فروخت سے حاصل ہونے والا پیسہ ہے، جو آپ خوف میں مبتلا کرتے ہیں اس سے حاصل ہونا پیسہ ہے، جو بھتے سے وصول ہونے والا پیسہ ہے، جو اسٹریٹ کرائم سے حاصل ہونا پیسہ ہے، وہ اس کا کون سی ٹیکسیشن ہو رہی ہے؟ یا وہ ایک متبادل ایک اکنامی بن چکی ہے آپ کے پاس، اور جو ریگولر اکنامی سے زیادہ طاقتور ہے. جب تک آپ اس کو نہیں توڑتے ہیں تو آپ ریگولر اکنامی کو اسٹرانگ نہیں کر سکتے. سیدھی سی بات ہے یہ تو. بالکل. یعنی یہی وجہ ہے کہ اتنی بڑی بلیک منی موجود ہونے کے باوجود ایمنسٹی اسکیم سے فائدہ نہیں اٹھا رہے. ناظرین، اپوزیشن کی آل پارٹیز کانفرنس ہو گئی، اس کا لائحہ عمل بھی آ گیا. اس کے بعد حکومتی جو عہدیداران ہیں ان کی جانب سے بھی خاصا رد عمل دیا گیا. شیخ رشید صاحب اس اے پی سی کے حوالے سے کیا کہہ رہے ہیں وہ آپ کو سنواتے ہیں. اے پی سی جمعہ بازار تھی اور مکمل فیل ہو گئی. لغاری صاحب، کیا اپوزیشن کی اے پی سی کو جمعہ بازار یا سنڈے مارکیٹ کہا جا سکتا ہے؟ شیخ رشید صاحب لال حویلی سے جب بھی بولیں، جو بھی بولیں، وہ بالکل درست ہوتا ہے اور ٹھیک ہوتا ہے، اور ان کے تئیں تو ضرور ٹھیک ہوتا ہے. اور چونکہ ان کا لب و لہجہ ایسا ہے، چونکہ ان کا طرز استدلال ایسا ہے، چونکہ ان کی گفتگو ایسی ہوتی ہے، اس کے اوپر کوئی دوسری رائے یا دوسری بات کرنا ناممکن تو نہیں لیکن مشکل ہوتا ہے. اور اس وقت تو ہم بھی ان کے ساتھ چھیڑخانی کی بات نہیں کرتے ہیں، اس لیے کہ شیخ صاحب بڑے آدمی ہیں اور بڑی باتیں کرتے ہیں. لیکن بہرحال اے پی سی کی ایک اہمیت تھی اور اے پی سی نے آج کوئی نتیجہ نہیں نکالا، لیکن بہرحال بہت اہم یہ واقعہ ہے کہ اے پی سی ہوئی ہے. اچھا، لیکن لغاری صاحب، کیا آل پارٹیز کانفرنس میں شریک جو جماعتیں تھیں ان کے آپس میں اختلافات تھے جس طرح سے شیخ صاحب کہہ رہے تھے؟ تھی، دو باتیں ایسی ہوئی تھیں جن کا بعد میں تذکرہ ہوا، میڈیا میں بھی یہ بات آئی ہے کہ جناب
उनसे कहा गया कि जनाब तमाम अरकान जो हैं वो इस्तीफ़े दे दें और एक क्राइसिस पैदा कर दें। ज़ाहिर है जब 170 के करीब अरकान इस्तीफ़ा दे देंगे तो बड़ा क्राइसिस पैदा हो जाएगा। लेकिन बिलावल ने कहा कि भाई मैंने अपने ख़ानदान की कुर्बानियाँ दी हैं, नाना की कुर्बानी दी, वालदा की कुर्बानी दी, 2 मामों की कुर्बानी दी, डेमोक्रेसी के लिए दी, पार्लियामेंट के लिए दी, पार्लियामेंट की बालादस्ती के लिए दी। मुझसे कैसे आप तवक्को रखते हैं कि मैं पार्लियामेंट का बेबस करने की बात करूँ या पार्लियामेंट को छोड़ देने की बात करूँ? ये हो नहीं सकता है। और उन्होंने बहरहाल अपना एक मौक़िफ़ रखा है और उन्होंने उस इस्तदलाल की मुखालफत की और उस डिमांड की मुखालफत की जिसमें कहा जा रहा था कि पार्लियामेंट को छोड़कर पार्टियां आ जाएं और एक क्राइसिस पैदा हो जाए। और दूसरी बात एक और भी थी जिस पर इख्तलाफ राय हुआ, वो ये हुआ कि APC में यह चाहा जा रहा था कि इमरान खान पर कोई ब्लेसफेमी की बात हो और कोई सहाबा कराम की तौहीन की कोई बात हो तो इस पर भी बिलावल ने कहा कि नहीं, मज़हब को सियासत के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए। ये दूसरी बड़ी बात थी कि आप मज़हब के मामलात को ऐसा नहीं कर सकते हैं कि आप सियासी अपने मामलात को फ़िक्स करने के लिए या सियासी आपको अपना कोई माइलेज हासिल करना है तो उसके लिए आप मज़हब का इस्तेमाल करें। तो उन्होंने कहा मज़हब के मामलात को अलग रखना चाहिए। इस तरह की 1-2 बातें हुई हैं। मेरा ख़्याल है कि इस तरह की बातें नताइज पर असंदाज नहीं होती हैं। मैं फिर अर्ज़ करता हूँ कि इस APC का होना, जिसको कहा जा रहा है कि नाकाम हुई है, होना ही बड़ी बात है। ये एक दरवाज़ा खुला है जो आइंदा भी खुला रहेगा। इस तरह की मुलाकातें फिर भी हो सकती हैं और इस तरह की APC फिर भी हो सकती हैं। लेकिन लगारी साहब, क्या शरीफ ख़ानदान वाकई तकसीम हो चुका है? नहीं, ये कहना बहुत काबिल वक्त है कि जनाब नवाज़ शरीफ और शहबाज शरीफ अलग हो सकते हैं। मेरे पास टाइम की कमी की वजह से मैं शायद कुछ ज़्यादा तफसील ना बता सकूं। मुझे एक दफ़ा जरदारी साहब बता रहे थे कि अपना जनाब शहबाज शरीफ नमाज की नियत बांध रहे थे तो आवाज़ दी नवाज़ शरीफ ने शहबाज शरीफ को कि शहबाज, तो वो नियत उसी वक्त बांधने लगे थे कि नियत छोड़कर वो फ़ौरन सीढ़ियों की तरफ लपके के भाई ने आवाज़ दी थी। इस वक्त भी वो किसी भी पोजीशन में होंगे, अब नवाज़ शरीफ की आवाज़ आएगी तो शहबाज शरीफ फ़ौरन लपक कर भाई की तरफ जाएंगे। ये नहीं समझा जाना चाहिए कि भाइयों में कोई इख्तलाफ हो सकता है, मरियम में या शहबाज शरीफ में इख्तलाफ, नुक्ता नज़र का इख्तलाफ किसी का भी हो सकता है, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता है कि जनाब आप कहें कि ये जुदा हो रहे हैं या ख़ानदान टूट रहा है। ठीक है लगारी साहब, इसी से रिलेटेड हमारे पास एक नामवर एंकर इस APC मौलाना फजलुर रहमान और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के बारे में कुछ कह रहे हैं। वो क्या कह रहे हैं वो आपको सुनवाते हैं। एंकर क्या कह रहे थे, गुफ्तगू आपने मुलाहिजा फरमाई। लगारी साहब, क्या APC में मौलाना फजलुर रहमान और बिलावल भुट्टो जरदारी के दरमियान कोई तनाज़ा पैदा हुआ था? नहीं, जितनी उनके दरमियान गुफ्तगू थी, जिन मामलात पर इत्तफाक नहीं हुआ था, जिन बातों पर उन्होंने इख्तलाफ किया वो मैंने अर्ज़ कर दिए हैं। दो एक पॉइंट थे जिन पर उनकी बातचीत हुई है। लेकिन ज़ाहिर है जब आप बैठते हैं, आप इत्तफाक भी करते हैं, आप इख्तलाफ भी करते हैं, बहुत डिबेट होती है, बहस मुबासा होता है, आपके पास अपने दलाइल होते हैं, दूसरे के पास अपने दलाइल होते हैं। और अगर 4 मुख्तलिफ पार्टियाँ, 6 मुख्तलिफ पार्टियाँ, 10 मुख्तलिफ पार्टियाँ बैठते हैं तो 10 नुक्ता नज़र बैठते हैं। बिल्कुल ऐसा नहीं है कोई एक नुक्ता नज़र के लोग बैठे हैं, मुख्तलिफ किस्म के 10 नुक्ता हाय नज़र के लोग बैठते हैं और अपने अपने नुक्ता नज़र के साथ बैठते हैं। तो ज़ाहिर है इस तरह के इख्तलाफात तो होते हैं, पार्टियों के अंदर होते हैं, खुद विदिन पार्टी होते हैं, जब मुख्तलिफ पार्टियाँ बैठी होंगी, ज़ाहिर है उनके अंदर भी इस तरह की चीज़ें डिफरेंट होता है पॉइंट ऑफ व्यू। बिल्कुल। देखिए लगारी साहब, किसी भी APC की रहबर कमेटी के बारे में एंकर का ये जो तज्जिया या तबसरा है, ये कितना वजन रखता है? वो बादशाह आदमी हैं, डॉक्टर शाहिद मसूद बड़े एंकर हैं, उन्हें जो भी दिल चाहे वो कहें। बहरहाल रहबर कमेटी होती है और अगर कोई 4 रुकनी, 5 रुकनी, 6 रुकनी, अगर कोई तमाम पार्टियों के सरबराहों पर मुश्तमिल एक रहबर कमेटी अगर बन जाती है तो उसमें ऐसी कौन सी बात है जिस पर हम कहें कि रहबर कमेटी नहीं हो सकती है। रहबर होता है, लेकिन रहबर कमेटी तो ज़ाहिर है मुख्तलिफ पार्टियों के सरबराहान पर मुश्तमिल होगी या फिर जो उनके नामज़द नुमाइंदों पर मुश्तमिल होगी, इस तरह की होती हैं। लेकिन उन्होंने 12 दिन को बातों में उड़ाना चाहा है। इस तरह की बात अगर वो बातों में उड़ा रहे हैं तो उनकी अपनी मर्जी है, लेकिन रहबर कमेटियाँ होती हैं। यहाँ पर वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो फिर सियासी मंजरनामे पर एक नज़र डालेंगे। हमारे साथ रहिए।
ویلکم بیک ناظرین. آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان شاہ محمود قریشی اور دیگر رہنماؤں کے ساتھ 20 جولائی کو 5 روزہ دورے پر امریکہ روانہ ہو رہے ہیں, جہاں پر ان کی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ملاقات ہوگی. لغاری صاحب, موجودہ عالمی تناظر میں وزیر اعظم عمران خان کا دورہ امریکہ پاکستان اور اس خطے کے لیے کتنا اہم ہے؟ میرے خیال میں یہ بہت اہم ہے. ایک تو عمران خان پہلی بار امریکہ جائیں گے اور امریکی صدر سے ملاقات کریں گے. ویسے بھی اگر دنیا کی صورتحال دیکھی جائے تو ابھی جو وہاں پر ہو رہی ہے جاپان میں عالمی معاشی طاقتوں کی جو وہاں پر کانفرنس ہوئی, سمٹ ہو رہی ہے, جہاں دنیا کے بڑے دولت مند ممالک جو ہیں, امیر ترین ممالک جو ہیں وہاں اکٹھے ہوئے ہیں, اور وہاں پر جو چیزیں ڈسکس ہوئی ہیں اور ساری صورتحال کے تناظر میں ہم لوگ جو ہیں, یہ جو تیسری دنیا کے ایک زمانے کی تیسری دنیا کے لوگ جو ہیں, اب اس کس پوزیشن میں ہیں اور ہماری اسٹینڈنگ کیا ہے اور ہم کہاں پر کھڑے ہوئے, اس صورتحال کو سمجھنے میں مدد ملے گی. اور ایک بات اور ہے کہ امریکی صدر نے اس دوران میں یہ خواہش ظاہر کی ہے کہ وہ شمالی اور جنوبی کوریا کے سرحد پر جا کر, جب ان کی یہ خواہش سامنے آئی ہے کہ وہ شمالی اور جنوبی کوریا کی سرحد پر کھڑے ہو کر شمالی کوریا کے سربراہ کے ساتھ صدر کے ساتھ ہاتھ ملانا چاہتے ہیں, مصافحہ کرنا چاہتے ہیں, تو کیا ہم یہ سوچ سکتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی یہ خواہش ہو سکتی ہے کہ لائن آف کنٹرول پر کھڑے ہو کر وہ نریندرا مودی اور عمران خان سے ہاتھ ملائیں اور ان سے مصافحہ کریں؟ یا ہو سکتا ہے کہ دونوں ملکوں کی ٹینشن کم کرنے کے لیے اور کور ایشوز پر بات کرنے کے لیے وہ ایک ماحول سازی کی طرف آئیں اور ایسا کریں؟ یہ ہو سکتا ہے کہ وہاں پر واشنگٹن میں جب مذاکرات ہوں اور امریکی صدر کے ساتھ عمران خان کی ملاقات ہو تو بہت سی چیزیں جو ہیں وہ زیر بحث آئیں گی. خاص طور پر اس خطے کی جو صورتحال ہے اس میں بڑی ڈیولپمنٹس ہیں, افغانستان کی ڈیولپمنٹس, مڈل ایسٹ کی ڈیولپمنٹس, سینٹرل ایشیا کی ڈیولپمنٹس, بہت چیزیں ہوں گی جو اس پر بات ہو سکے. لیکن لغاری صاحب, گزشتہ چند برسوں میں جو واشنگٹن اور اسلام آباد میں دوریاں آ گئی تھیں, لگتا ہے اب اس دورے کے بعد وہ دوریاں ختم ہو جائیں گی؟ میرے خیال میں دونوں ملکوں کے درمیان ایک انڈرسٹینڈنگ تو ہمیشہ سے موجود رہی ہے, لیکن امریکی طرز عمل یہ رہا ہے کہ وہ جب دیکھتے ہیں کہ ان کا کام نکل گیا ہے اور پاکستان سے جس حد تک وہ فیور لے سکتے تھے لے چکے ہیں, اور پاکستان کی خدمات کو جس حد تک وہ اپنے لیے قابل استعمال بنا سکتے تھے بنا سکے ہیں, تو پھر وہ اس کے بعد پاکستان کو اس صورتحال میں تنہا چھوڑ کر ایک طرف چل دیتے رہے. پاکستان نے بھی اس دفعہ یہ کیا کہ اور اپنی انگیجمنٹس بڑھائی ہیں. سی پیک کی ایک انگیجمنٹ ہے جو بہت بڑی ہے, جو چین کے ساتھ ہوئی ہے, اور اس کے علاوہ پاکستان کی اس وقت ہوئی تھی جو آپ نے ایک گیس پائپ لائن ایران کی سرحد پر لا کر بچھا دی تھی اور وہاں تک ایران کی سرحد تک ایران کی طرف سے لا کر یہاں ہو گئی تھی. اس کے علاوہ اور بھی ہوا ہے کہ آپ کی انگیجمنٹس بڑھی ہیں, سینٹرل ایشیا میں بڑھی ہیں, اور روس کی اس طرف آپ کی انگیجمنٹس بہت بڑھی ہیں, اور روس کے ساتھ آپ کے تعلقات کو ایک نئی ڈائمنشن آیا ہے. صحیح. کیا اس صورتحال میں امریکہ کے طرف رجوع کرنا اور امریکہ کے قریب ہونا کہ نئے صورتحال کا نیا تقاضا ہوگا, اس میں نئی چیزیں ہوں گی, یا پھر وہی ہوگا کہ ایک فون کال ہوگی, ہمارے دوست ہو یا دشمن, دوست ہو تو یہ کرو, دشمن تو یہ کرو, اس طرح کی بات ہوگی؟ دیکھتے ہیں ابھی کیا ہوتا ہے. واشنگٹن میں پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد اور واشنگٹن کے درمیان تعلقات کی نوعیت کیا بنتی ہے, ہم آگے دیں. بالکل. اچھا لغاری صاحب, اپوزیشن کی شدید کے باوجود بجٹ منظور کر لیا گیا ہے. اپوزیشن کی جانب سے ابھی بھی خاصا رد عمل سامنے آیا, لیکن بجٹ منظور ہو گیا. حکومت کی یہ کتنی بڑی کامیابی آپ سمجھیں گے اسے؟ یہ بڑی کامیابی ہے اس لیے کہ یہ سمجھا جا رہا تھا کہ جس طرح سے ڈیولپمنٹس ہو رہی تھیں, جس طرح سے اختر مینگل صاحب کو اپوزیشن منانے کی کوشش کر رہی تھی کہ وہ حکومت کے مخالف کیمپ میں جائیں, اور لوگوں سے رابطے ہو رہے تھے, لیکن بہرحال حکومت نے بڑے مارجن کے ساتھ یہ بجٹ منظور کیا ہے. اس کے لیے حکومت کو کہنا چاہیے, ہمیں کہنا چاہیے کہ اس نے بڑی ڈیولپمنٹ کیا ہے اور یہ بجٹ منظور کرایا ہے. اور اپوزیشن کی تمام جو کٹ موشنز تھیں, آل 35 جو ترامیم تھیں بجٹ میں, وہ ساری کی ساری جو ہیں وہ نامنظور ہوئی ہیں, وہ مسترد ہوئی ہیں اور ان کو نہیں مانا گیا ہے, اور حکومت نے اپنا بجٹ جس طرح سے چاہا اضافی ترامیم کے ساتھ اس کو منظور کیا ہے. یہ حکومت کی کامیابی ہے. اگر بجٹ منظور نہ ہوتا تو ظاہر ہے حکومت کلیپس کر جاتی. بالکل. اچھا لغاری صاحب, ٹیکس ایمنسٹی اسکیم کے حوالے سے ہم نے ویسے تو اپنے پہلے کلپ میں بھی ڈسکس کیا تھا, لیکن یہ اثاثے ظاہر کرنے کی جو ایمنسٹی اسکیم ہے اس کی ڈیڈ لائن میں توسیع اب پھر سے کر دی گئی ہے. مطلب اب ایسا کیا ہوگا کہ جو وزیر اعظم کہہ رہے تھے کہ لائے عمل بنایا جائے گا, اب اس میں کیا چینجنگز آئیں گی؟
میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ بہت ضروری ہے کہ آپ کے پاس آپ کے خزانے کے اندر رقوم ہے. لوگوں کے پاس گھروں میں پیسے پڑے ہوئے ہیں یا گھروں میں نہیں ہیں تو انڈکلیئرڈ پیسے ان کے پاس ہیں. لوگوں کو اپنے سارے پیسے ریگولر اکنامی میں ساتھ لانا چاہیے. اب تو حکومت نے شاید اور بھی مراعات دینے کی باتیں کی ہیں. جی آپ بینک کے ذریعے ظاہر نہ کریں. مجھے نہیں معلوم کہ اور کون سا طریقہ کار ہوگا جس طرح سے یہ چاہیں گے کہ لوگ اپنے اثاثے ظاہر کریں. اگر بینکوں کے علاوہ بھی کوئی ذریعہ ہے جس کے ذریعے جو فائلرز ہیں وہ اپنے جائیداد یا اثاثے ظاہر کریں گے. بہرحال یہ ہے بہت ضروری. اور آپ کے پاس جو آپ کی حکومت ہے اس کے پاس اتنے فائنانسز نہیں ہیں کہ آپ کی پوری اکنامی کا بوجھ اٹھا سکیں. ظاہر ہے آپ کے پاس ادھر ادھر جو پیسہ بکھرا پڑا ہے اس کو ریگولر اکنامی میں آپ نے شامل کرنا ہے. لوگوں کو فائلرز بنانے کے لیے آپ کو بہرحال کوئی پیش رفت کرنی پڑے گی. میں یہ کہتا ہوں کہ فرض کریں اگر پاکستان کے اندر لاکھوں کی تعداد میں اسلام آباد میں، کراچی میں، لاہور میں، پنڈی میں، فیصل آباد میں، حیدرآباد میں، گجرات میں، گوجرانوالہ میں، سیالکوٹ میں، پشاور میں، کوئٹہ میں لاکھوں کی تعداد میں دکانیں ہوں گی. لیکن کیا ہر دکاندار جو ہے، چلیں آپ اندازہ لگا لیں جی 50 لاکھ سے زائد مالیت کا جس کے اندر سامان ہو. ایسی دکانیں بھی ہیں جس کے اندر کروڑوں کی مالیت کا سامان ہے لیکن وہ ٹیکس فائلر نہیں ہیں، ٹیکس پیئرز نہیں ہیں. تو ان کو ٹیکس نیٹ میں تو آپ لانا ہوگا. لیکن وہاں پر رکھی ہوئی چیزوں پر جی ایس ٹی لیتے ہیں. تو آپ کا جی ایس ٹی لینے کا طریقہ کیا ہے؟ ڈبل بکیں چل رہی ہوتی ہیں، ڈبل وہ دے رہے ہوتے ہیں. ایک بک ایسی چل رہی ہے جس میں حساب کتاب ایف بی آر میں جمع کرایا جاتا ہے. 20 بکیں ایسی چل رہی ہوتی ہیں جس کا حساب کتاب ایف بی آر میں جمع نہیں کرایا جاتا ہے. وہ ایسی رسیدیں کٹ رہی ہوتی ہیں، آپ کے پاس پیسے نہیں آتے. پیسہ پاکستان میں اتنا زیادہ ہے کہ اگر حکومتیں جمع کرنے کے لیے سنجیدگی کا مظاہرہ کریں اور آپ کی بیوروکریسی اس میں سنجیدہ ہو، آپ کا ایف بی آر اس میں سنجیدہ ہو اور سنجیدہ کوشش کرے اور اس بات کی نہ کرے کہ افسروں کی جیب میں کیا جائے گا، پاکستان کی جیب میں کیا جائے گا، تو پھر بہت پیسہ جمع ہو سکتا ہے. اچھا لغاری صاحب، ڈالر کی پھر سے اونچی اڑان ہے اور ہفتے انٹر بینک میں ڈالر 3 روپے 22 پیسے مزید مہنگا ہو گیا ہے اور اب قرضوں میں 1273 ارب روپے کا اضافہ ہوا ہے. اب ان قرضوں کو اتارنے کے لیے کیا مزید ٹیکسز لگائے جائیں گے؟ یعنی غریب جو عوام ہے ان پر مزید بوجھ ڈالا جائے گا؟ میں وہی عرض کرتا ہوں، جب عمران خان یہ کہا کرتے تھے کہ جب پاکستان کے روپے کی قیمت ڈالر کے مقابلے میں 1 روپے کم ہوتی ہے تو اتنا ہمارے اوپر خربوں کے حساب سے قرضہ بڑھ جاتا ہے. تو اب ان کے دور کے اندر تو 120 سے ڈالر جمپ کر کے 164 تک 63 تک پہنچا ہے. اب یہ 40-43 کو پھر آپ ضرب دیں اس سے کہ ٹریلین آف دا روپیز کے آپ کے خواہ کے اوپر قرضے بڑھ گئے. تو اس کا حساب کون دے گا؟ مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے اپنے لیے کوئی حد، کوئی پیمانہ مقرر کیا ہے. آپ نے یہ جا کر 6 ارب ڈالر کا جو آپ معاہدہ کیا ہے آپ نے آئی ایم ایف کے ساتھ، اس کے نتیجے میں آپ کے پاس تو یہ ختم ہونا چاہیے سلسلہ کہ آپ کے یہاں روزانہ روپے کی قیمت گر رہی ہے اور ڈالر کی قیمت بڑھ رہی ہے. یہ کیوں ہو رہا ہے؟ اس کو آپ نے کیسے کنٹرول کرنا ہے؟ یا آپ نے جو سینٹرل بینک کے جن کو گورنر بٹھائے ان سے نہیں آپ بات کریں گے کہ جناب یہ کیسے ہوتا ہے کہ آپ روزانہ آپ کے روپے کی قیمت ڈی ویلیو ہو جاتی ہے اور روزانہ ڈالر جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے؟ اگر یہ سلسلہ اسی طرح چلتا ہے تو پھر کیا ہوگا؟ خاکم بدہن پھر کیا رہ جائے گا؟ روپے کی قیمت کیا رہ جائے گی اور پاکستان کے لوگ پھر دنیا کے اندر کیا کر سکیں گے؟ اس سے ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوا ہے. اور ایکسپورٹس کی بات کرتے ہیں بھائی، ابھی آج وزیر اعظم بھی کہہ رہے تھے، جو نیشنل اسمبلی میں کہہ رہے تھے کہ بھئی ہمارے پاس ایکسپورٹ کرنے کے لیے اگر انڈسٹری ہماری فعال ہوگی تو ہم ایکسپورٹس کریں گے. ہم یہ عرض کرتے رہے ہیں کہ بھئی اگر آپ کے پاس انڈسٹری ایک فعال انڈسٹری اور وہ انڈسٹری جو آپ کے ملک کے خام مال کے عین مطابق ہو، آپ ایگریرین کنٹری ہیں اور زراعت سے متعلق آپ کو بے شمار انڈسٹری آپ کی لگ سکتی ہے اور آپ بہت فارن ایکسچینج کما سکتے ہیں، لیکن اس طرف آپ کی توجہ نہیں ہے. آپ نے اور چیزوں پر توجہ کر رکھی ہے. بہرحال آپ کو اس طرف توجہ دینی ہوگی. اچھا لغاری صاحب، ڈالر کی تو چلیں اونچی اڑان ہے ہی، پیٹرولیم قیمتوں میں بھی رد و بدل کی سمری تیار کی گئی ہے. اوگرا کی جانب سے پیٹرول کی قیمت میں 77 پیسے فی لیٹر کمی ہوگی. یہ اتنا بڑا احسان کیوں کر رہے ہیں 77 پیسے کم کر کے؟ ایسا لگ رہا ہے جس سے 77 روپے کم ہو رہا ہو. ایسا نہیں. یہ کیا بڑھاتے ہوئے تو آپ نے یہ بھی نہیں سوچا تھا کہ 8 روپے ایک دم جب بڑھا رہے ہیں تو لوگوں کی جیب پر کتنا اثر پڑے گا؟ 1 لیٹر پر جب 8 روپے 8.5 روپے آپ بڑھاتے ہیں
वापस लेते हो 77 पैसे, 1 रुपया भी नहीं होता, 77 पैसे आप कम कर रहे हैं। बड़ी आपका बड़ा एहसान है, हम आपके इस एहसान अजीम के नीचे दब कर हाँप रहे हैं और हमसे सांस नहीं संभाली जा रही है। आप इतना बड़ा एहसान कर रहे हैं, 77 पैसे 1 लीटर पर आप कम कर रहे हैं। बहुत नवाजिश, बहुत करम, बहुत शुक्रिया। बिल्कुल। अच्छा लगारी साहब, हमारे पास ना एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी है, कांग्रेस की एक एमपी हैं मऊ मातरी, वो पार्लियामेंट में खिताब कर रही हैं और उन्होंने मोदी सरकार के बारे में कुछ इंकशाफात किए हैं। क्या कह रही हैं वो पहले सुनवाते हैं आप। जनाब, इनका खिताब आपने मुलाहिजा फरमाया। लगारी साहब, कांग्रेस रहनुमा ने मोदी सरकार को आईना दिखा दिया है, इस पर क्या कहेंगे? देखें कैसे राहत इंदौरी के आखिर में जो शेर पड़े हैं वो बड़े कमाल के थे कि ज़ाती मकान किराए के मकी हैं, ज़ाती मकान थोड़ी है। तो इस तरह से उन्होंने बताया है और बहुत अहम पॉइंट्स उठाए हैं इन्होंने, भाई मातरी ने, और एक बड़ी ब्रिलियंट पार्लियामेंटेरियन के तौर पर बॉडी थी। बड़ी रवानी के साथ उन्होंने बीजेपी सरकार की नाकामियों को गिनवाया है, अगरचे वो अभी इलेक्शन जीत कर आए हैं और अभी उनको एक ऐसी पार्लियामेंटेरियन का और ऐसे बहुत से और पार्लियामेंटेरियन उनका सामना है। तो जाहिर है भारत में जमहूरियत एक बड़ी देर से है और मुसलसल है, तो भारत में शायद बहुत बड़े अरसे तक बीजेपी की मनमानियां नहीं चल सकेंगी। ठीक है लगारी साहब, बहुत शुक्रिया आपका। हमारे पास वक्त बहुत कम है नाज़रीन, और आज पाकिस्तान और अफगानिस्तान भी मद्दे मुकाबिल हैं, तो आज हम पाकिस्तान को सिर्फ गुड लक ही कहेंगे, क्योंकि पाकिस्तानी टीम पिछले मैचेस में जिस तरह से परफॉर्म कर रही है वो काफ़ी अच्छा है और हमारी जो एक्सपेक्टेशंस हैं वो पाकिस्तानी टीम से अब काफ़ी हाई हो चुकी हैं। तो गुड लक टू पाकिस्तान। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है, कल फिर से आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए नज़ीर लगारी और माविश तबस्सुम को दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह निगहबान। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।